السلام علیکم ڈیئر فرینڈس، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ الرحمان آرکیٹیکٹس آپ کو ویلکم کرتا ہے، تو ویڈیو کے اینڈ تک ہمارے ساتھ رہیں۔ فرینڈس، یہ چینل ہم نے آپ کی گائیڈ لائن کے لیے بنایا ہے، اس میں آپ کو ہر قسم کا ہاؤس پلان ملے گا۔ آپ نے ہمیں اپنے پلاٹ کی میئرمنٹس دینی ہوگی، آپ کو آپ کے ڈریم ہوم کی پوری ویڈیو ملے گی۔ آپ کی ریکویسٹ پہ آپ کو پوری رسپانس دیا جائے گا، اس میں آپ کو لے آؤٹ پلان، 3D فرنٹ ایلیویشن، ہر چیز کی ڈیٹیل ہمارے اس چینل سے ملے گی۔ اس کے علاوہ آپ کو انٹیریئر ڈیزائن، ایکسٹیریئر ڈیزائن، رینوویشن پلان، پلازا، مارکیٹ، ریسٹورنٹ، ہر قسم کی بلڈنگ میپ ہم سے بنوا سکتے ہیں، جو کہ فری آف کاسٹ ملے گی۔ سپورٹ کرنے کا شکریہ۔